Ave Hayalin, Juan Talala. Ave Hakafa, Pematavan Tafar, Samavat of Earth. Ave Hakel Hassan of Antal Monsen. Ave Hakel Hussein of Anta Adimule San. Ave Hakelai Matitis Atta, Hirina Minzuri, Yatil Hussein Alay Salam. Parvati Gaur Ji Vasta, Muhammad Wali Muhammad. Ya Allah Ji Vasta, Imam Zamana Ali Salam Ki Muhabbat Ka. Baniya محفل کے دلی مقاصد کو پورا کرتے یا اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما یا اللہ ان کو ترقی عطا فرما یا اللہ ان کی واسطہ محمد و آل محمد کا ان کی خدمت کو قبول فرما بار اللہ ان کی واسطہ محمد و آل محمد کا کہ جو ہم میں بیمار ہیں انہیں شفائے کلی عطا فرما جو مقروض ہیں قرضوں سے نجات دلا دے یا اللہ جو لوگ بے روزگار انہیں روزی سے لگا دے یا اللہ جو لوگ روزگار کر رہے ان کے روزگار میں خیر برکت اور بار اللہ کی واسطہ محمد و آل محمد کا جن لوگوں کے دلوں میں حج و زیارت کی تمنا ہے ان کی تمناؤں کو پورا کرتے ہیں بار اللہ کی واسطہ محمد و آل محمد کا ہمارے والدین کی مغفرت فرما یا اللہ جتنے مومنان اس دار فانی سے اٹھ چکے ہیں سب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے دی بار اللہ کی واسطہ محمد و آل محمد کا یہ جو بچے علم حاصل کر رہے ہیں تو علم میں کامیابی بھی عطا بار یہاں ہم سب کو دین پیغمبر اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے یا اللہ تیری بارگاہ میں بہترین دعا یہ ہے کہ امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما ہم کو ان کے آوان انصار میں شمار فرما باقی دعوان الحمدللہ رب العالمین ہر وقت ہمارے ذہن میں اس محفل میں یہ دھیان رہنا چاہیے ہم کو کہ ہماری بزم میں اس وقت شہزادی کونین کی ولادت کی تہنیت لینے کے لیے اور سرکار دو عالم جناب احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبارکباد دینے کے لیے کائنات تو کائنات اپنے حضر ہے آسمان سے ملائکہ آ رہے ہیں جن و بشر جو ہیں وہ مدح شہزادی کونین میں لگے ہوئے ہیں ابھی آپ نے دیکھا کہ مصرع لگا ہوا ہے آغوش خدیجہ میں معراج طہارت ہے آغوش خدیجہ میں معراج طہارت ہے ہماری یہ دعا کہ یہ شہزادی کونین نہیں آئی ہیں بلکہ ہمارے اور آپ کے سامنے اللہ نے اپنے حبیب کو ایک طہارت کا مرکز ادا کر دیا ہے یہ وہ ہیں کہ جن کے در پر اگر کوئی نجس بھی آ گیا ہو تو وہ پاک ہو کر کے نکل گیا اگر بے زر کا آیا ہے تو ابو زر بنا کے نکالا ہے اگر سلمان فارسی ہائے ہیں تو ان کے ایمان کے درجوں میں اضافہ کر دیا ہے معلوم یہ دے رہا ہے کہ آج بھی 15ویں صدی میں جو بھی شہزادی کونین کے دامن سے وابستہ ہو گیا اس کی دنیا بھی کامیاب ہے آخرت بھی کامیاب ہے اسی کے ساتھ ساتھ میرے دوستوں میں اب دعوت دینے جا رہا ہوں کہ آئیں اور بارگاہ شہزادی کونین میں نذرانہ عقیدت پیش کرے صلوات محمد و آل محمد